अस्सलाम वालेकुम। नावल कार्प डाइम बाय राबिया खान की ये किस्त नंबर 23 है। सुर्ख हवेली वैसी ही थी, शहर से दूर, उनके बाप की कदीम और कई रकबों पर फैली हवेली। कार रुकी, उसके साथ ही कई गाड़ियां और भी रुकी थीं। सेलिना को बालों से पकड़कर शहीर घसीटता हुआ अंदर ला रहा था। दोपहर का सूरज पूरी तरह से तमतमा रहा था। खनकी में भी घुटन का एहसास खासा गहरा था। हवेली के पहले तवील सहन में कई मुलाजमीन मौजूद थे। अगला हिस्सा पार करने के बाद खवातीन के हुजरे शुरू हो रहे थे। उसने आंखें घुमा कर देखा, घर की औरतें हवेली में मौजूद थीं। क्या वो सब उसकी इज्जत का तमाशा देखने आई थीं? दोनों ताइयों के चेहरों पर अपने लिए जहर आलू तासुरात देखकर उसे लगा उसका दिल खौफ से सिकुड़कर फैल रहा है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा था। शहीर ने लाकर उसे लाउंज में फेंका। वो बंधे हाथों के साथ तवाज़ुन बरकरार न रख सकी और दूर जा गिरी। उसका सर जीनों की रेलिंग से टकराया था। रहमा ने आगे बढ़कर उसके लबों से पट्टी नोची थी। क्या क्या चाहते आप लोग? तुम उमर से शादी करो। हमारे भाई ने हमसे गद्दारी करके तुम्हारे नाम 33% शेयर्स किए और हमारी जदी पुश्ती ज़मीनें भी तुम्हारे हवाले कर दी। तुम्हें इस बात का अब तक इल्म नहीं था, नहीं तो तुम दोनों हमसे अपना हक मांगने ज़रूर आती। अब मेरी बात गौर से सुनो लड़की, तुम इन कागजात पर साइन इंसानियत के साथ कर दो और अपनी उस माँ को भी राज़ी करो साइन करने के लिए, नहीं तो हम तुम्हें इस हवेली से जिंदा जाने नहीं देंगे। मुराद आंखों में शदीद नफरत लिए उसके सामने पंजों के बल बैठा कह रहा था। उसी पहर उमर की कार रुकी। वो भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ, लेकिन शहीर ने आगे बढ़कर उसे रोक लिया। उसने बेबसी भरे गुस्से से उन्हें देखा था। मुझे मुझे आप लोगों से कुछ नहीं चाहिए ताया। उसकी आंख से आंसू टूट कर गिरा था। बुरी तरह घसीटे जाने के बायस उसके जख्म में बेतहाशा तकलीफ होने लगी थी। मैं आपसे कुछ नहीं लूंगी। उमर मेरा भाई है, मैं उससे शादी नहीं कर सकती। मैं हर कागज पर दस्तखत करने के लिए तैयार हूँ, मुझे जाने दे बस। उसने रुंधी आवाज में कहा था। वो वही 5 साला सेलिना बन गई थी जो अपने ताया के सामने किसी बात का इनकार नहीं कर सकती थी। उसे लगा वो मजीद बोली तो रो देगी। मुराद ने एक पल उसे मशकूक सा देखा। क्या वाकई? जी ताया, आपको मेरे साथ ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। आप मुझे मोहब्बत और नरमी से कहते तब भी मैं दस्तखत कर देती। आपको इतना जानवर बनने की क्या ज़रूरत थी? कुछ काट सी थी उसके आखिरी जुमले में जो मुराद को सुलगा गई थी। उसने जब्त होकर उसे चांटा लगाया था। उसका होंठ फट गया था। उसने जख्मी आंखों से चेहरा फेर कर उसे देखा था। अगर उसे पता चल गया आपने मुझे मारा है तो वो आपकी जान ले लेगा ताया, उसने कहा। आवाज में ठंडक सी थी। मुराद की आंखें नासमझी से सुकड़ी। कौन? किसकी बात कर रही हो? हाथ पीछे बंधे थे और चेहरे के अतराफ में बिखरी बिखरी सी लटें गिर रही थीं। चेहरे पर जा बजा आंसुओं के निशान से थे। वो आपको जान से मार देगा। मुराद ने अगली ही पल उससे एक और थप्पड़ मारा तो वो पीछे की जानिब लुढ़की। उमर ने शहीर को पूरी कुव्वत से धकेला था, फिर सेलिना को उठाकर अपने साथ खड़ा किया। मुराद को उसने बेयकीन आंखों से देखा था। जब वो कह रही हैं कि कागजात पर साइन कर देंगी तो आप उन्हें बिलावजह क्यों तशद्दुद का निशाना बना रहे हैं? वो चिल्लाया था। सेलिना उसके सहारे खड़ी थी। ये साइन कर देगी लेकिन इसकी माँ साइन नहीं करेगी। हमें दोनों की रजामंदी चाहिए, दोनों के दस्तखत चाहिए। अगर तुमने इससे शादी नहीं की तो मजबूरन मुझे ही अपने किसी बेटे से इसका निकाह जबरदस्ती करवाना पड़ेगा। निकाह के बाद इसकी माँ को ब्लैकमेल करना आसान होगा। वो हमें ऐसे ही साइन नहीं करके देगी। उमर ने बमुश्किल सर हिलाया था, फिर खुश्क हलक से बहुत सा थूक निकला। मैं बात करूंगा आंटी से, वो राजी हो जाएंगी, लेकिन अब आप सेलिना पर हाथ नहीं उठाएंगे। उसने उसे साथ लिया और फिर जीनों पर ऊपर की जानिब बढ़ गया। कमरे में आते ही उसने अपने पीछे दरवाज़ा बंद किया था, फिर उसकी जानिब आया, उसके हाथ खोले, उसे कंधों से थामकर सर से पैर तक देखा। वो उसे आंखें उठाए देख रही थी। आप ठीक है? हाँ, लेकिन माँ कभी साइन नहीं करेंगी उमर। वो कभी राजी नहीं होंगी अपने हक से ऐसे दस्तबरदार होने पर। तुमने गलत बात का वादा कर लिया है। उमर एक पल को ठहर सा गया था, फिर उसकी शहद रंग आंखों को देखा, चंद पल देखता रहा। फिर क्या मुझसे शादी करेंगी आप? बेहद खामोश सी आवाज में पूछा था। वो 2 कदम पीछे हटी, यूं जैसे किसी करंट ने छू लिया हो। क्या फजूल सवाल कर रहे हो तुम? आप जानती हैं मैं आपको हमेशा से पसंद करता था। तुम मेरे भाई हो उमर, इससे ज्यादा कुछ नहीं। मैं हमेशा आपकी हिफाजत करूंगा सेलिन, मैं आपको कभी तन्हा नहीं करूंगा। शट अप, जस्ट शट अप, मुझे मजीद कोई बात नहीं करनी।
عمر نے اسے ایک پل کے لیے ٹھہر کر دیکھا، پھر سمجھ کر سر ہلایا، ہلکا سا مسکرایا۔ اچھا ٹھیک ہے، مت کریں مجھ سے شادی، آنٹی کو فون کرتے ہیں، تایا تو بالکل ہی پاگل ہو چکے ہیں۔ لیکن وہ شگفتہ کو فون نہیں کر سکا، کمرے کا دروازہ پوری قوت سے دھڑدھڑایا جانے لگا تھا۔ شہیر عمر کو باہر نکلنے کے لیے کہہ رہے تھے، اس نے اسے یہیں رہنے کا اشارہ کیا اور پھر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ اسے شگفتہ کو فون سب کے سامنے کرنا تھا۔ لاؤنج میں عجیب سا سناٹا تھا، فون کا سپیکر آن تھا اور شگفتہ اگلے ہی پل ان کے منہ پر لعنت بھیج کر فون بند کر چکی تھی۔ مراد نے اگلے ہی پل فون جھپٹا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ شہیر اور عمر بھاگ کر اس کے پیچھے آئے تھے۔ وہ اب دوسری جانب جاتی فون کی گھنٹی کو سن رہا تھا۔ اگلے ہی پل فون اٹھا لیا گیا۔ اسی پل اس نے کمرے کا دروازہ کھولا تو سلینا کا بکھرا سا وجود سامنے آیا۔ وہ آگے بڑھا اور پوری قوت سے اس کے بالوں کو نوچ کر اس کا چہرہ اوپر اٹھایا۔ وہ کرب سے بلبلائی تھی۔ دوسری جانب شگفتہ کی زبان کو جیسے بریک لگا تھا۔ ماں! سلینا رو رہی تھی، اس کی آواز کا کرب اور تھکن وہ چور چور ہو رہی تھی۔ ماں پلیز! لیکن مراد نے ایک جھٹکے سے اس کے بالوں کو چھوڑا تو وہ چلائی۔ عمر نے آگے بڑھ کر اسے سیدھا کرنا چاہا تو شہیر نے اسے روک دیا۔ وہ شدید بے بسی میں گرا وہیں ٹھہر گیا تھا۔ سن لیا؟ بیٹی ہمارے پاس ہے تمہاری، ڈرائیور کے ساتھ پیپرز بھیج دیے تمہاری طرف۔ سائن کر دو گی تو اسے آزاد کر دیا جائے گا، نہیں تو ہم اسے زبردستی اپنے بچے کے نکاح میں لے لیں گے اور پھر تمہارے پاس دستخط کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہوگا، سمجھی؟ اس نے آخر میں چنگھاڑ کر کہا اور رابطہ منقطع کر دیا۔ اگلے ہی پل وہ سب پلٹے اور کمرے کا دروازہ دھاڑ سے بند کیا۔ اس کی ٹانگیں جواب دے گئی تھیں، وہ زمین پر بیٹھتی چلی گئی۔ دوسری جانب شگفتہ نے تیزی سے کپ کپاتے ہاتھوں کے ساتھ حنیفہ کو فون کیا تھا۔ وہ میری بیٹی لے گئے ہیں، وہ اسے نقصان پہنچا رہے ہیں۔ کون؟ حنیفہ آفس میں سلمان کے سامنے براجمان تھے، اگلے ہی پل اٹھ کھڑے ہوئے۔ احسن علی کے گھر والے؟ لیکن کیوں؟ کہاں لے کر گئے ہیں وہ اسے؟ انہوں نے اگلی پل فون رکھا اور پھر سلمان کی جانب اڑی رنگت لیے دیکھا۔ وہ اسے دن دہاڑے اٹھا کر لے گئے ہیں، کہتے ہیں کسی پراپرٹی پیپرز پر سائن کیے بغیر جانے نہیں دیں گے۔ اوف میری بچی! وہ آفس سے باہر کی جانب بھاگے تھے، سلمان بھی ان کے پیچھے بڑے تھے۔ شام گھر آئی تھی، مغرب کی اذانیں ہر جانب گونجنے لگی تھیں۔ سلینا کا جسم بالکل کسی پکے دانے کی مانند درد کر رہا تھا۔ عمر نے اس کی کمرے کا دروازہ کھولا اور پھر آگے بڑھایا۔ اس کی حالت دیکھ کر اسے ترس آیا تھا۔ آپ کا وہ گارڈ کہاں ہے سلین؟ اس نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھا، پھر چند پل خالی خالی سا دیکھتی رہی۔ وہ اب اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھ رہا تھا۔ وہ نہیں آئے گا، وہ مجھ سے برگشتہ ہو گیا ہے۔ کیا وہ آپ سے محبت کرتا ہے؟ عمر نے اسی سنجیدگی سے پوچھا تھا۔ وہ خالی خالی سی اسے دیکھتی رہی۔ مجھے نہیں پتا، اس کی آواز کسی کھائی سے آ رہی تھی۔ کیا وہ آپ کو یہاں بچانے آئے گا؟ مجھے نہیں پتا۔ کیا وہ کبھی آپ کو بچانے آیا ہے؟ ہمیشہ۔ اس نے سمجھ کر سر ہلایا، پھر اس کی جانب دیکھا۔ میری بات غور سے سنیں، بابا اور تایا آپ کو شہر سے کہیں دور لے جانے کا لائے عمل طے کر رہے ہیں۔ کل صبح فجر سے قبل آپ کو لے جایا جائے گا۔ ہمیں جو کرنا ہوگا جلدی کرنا ہوگا۔ میں کیا کر سکتی ہوں؟ مجھے اپنے گارڈ کا نمبر بتائیں۔ وہ نہیں آئے گا عمر، میں نے اسے استعمال کیا ہے۔ اس کی آواز میں کرب سا تھا۔ آپ مجھے اس کا نمبر بتائیں، وہ نہیں آیا تو کوئی اور راستہ نکالیں گے۔ اس نے اسے وہ چند ہنس سے بتا دیے۔ عمر چلا گیا۔ وہ تاریک کمرے میں بیٹھی رہی۔ اسے حنیفہ، ارمان اور سائرہ میں سے کسی کا نمبر یاد نہیں تھا۔ وہ نمبر یاد کرنے میں کبھی اچھی نہیں تھی۔ یاسر کا نمبر بھی اس نے اسی کی تنبیہ پر یاد کیا تھا تاکہ وہ کسی بھی مشکل میں اسے فون کر سکے۔ اس نے سر دیوار سے ٹکایا اور زیر لب کچھ پڑھنے لگی، شاید کوئی دعا، کوئی کلمہ۔ ایجنسی میں ان چاروں کے کیبن میں ارمان، ساحر، سلمان اور حنیفہ براجمان تھے۔ شگفتہ سے انہوں نے لوکیشن کے متعلق پوچھا، لیکن بدقسمتی سے وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ ان کی لوکیشن کہیں اور تھی جو شگفتہ کو یقیناً نہیں پتہ تھی۔ وہ ایسے کیسے دن کی روشنی میں کسی کو اٹھا کر لے جا سکتے ہیں؟ ارمان فرسٹریشن کا شکار ہو رہا تھا۔ حنیفہ کو ماتھے پر ٹھنڈے پسینے آنے لگے تھے۔ انہوں نے شگفتہ سے مراد کا نمبر لے کر رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن رابطہ ممکن نہیں ہوا۔ اب انہیں شدید پریشانی ہو رہی تھی، مغربی خاصی گہری ہو رہی تھی۔ اسی وقت کسی نے نچلے فلور سے لفٹ کا راستہ عبور کیا۔ اس کی چاپ پر بہت سے گارڈز نے اسے سر اٹھا کر دیکھا تھا۔ وہ داخلی راہداری سے ذرا آگے آ رکا تھا۔ لمحے بھر کو سب نے چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ سیاہ کوٹ، سیاہ ٹائی، بالوں کو ایک جانب سلیقے سے جمائے، کلائی میں بندھی گھڑی، وہ ازلی سنجیدہ چہرے کے ساتھ کھڑا تھا۔ حنیفہ اور باقی سب بھی کیبن سے اٹھ آئے تھے۔ وہ ان سارے دنوں میں کسی اور ایکٹریس کو گارڈ کرنے کی بجائے
صرف اوورآل سیکیورٹی دیکھ رہا تھا۔ ایجنسی میں سب جانتے تھے کہ سیلینا نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا۔ چیف، مجھے یہ سب گارڈز 1 گھنٹے کے لیے چاہیے، اس نے سلمان کو مخاطب کیا تھا۔ بہت دنوں بعد سب اب کاموں سے سر اٹھا کر اسے واقعی دیکھ رہے تھے۔ سلمان آگے بڑھے، ہاتھ میں موجود گھڑی دیکھی اور پھر ایک نگاہ کام کرتے گارڈز پر ڈالی۔ تم شیور ہو کہ بس 1 ہی گھنٹہ درکار ہوگا؟ حنیفہ نے چونک کر ان کی جانب دیکھا تھا۔ ساحر نے چہرہ جھکایا، وہ مسکرا رہا تھا۔ بس 1 گھنٹہ۔ سلمان نے سر ہلایا، گویا اجازت دی۔ مجھے تم سب کی مدد چاہیے، سیلینا کو کسی نے اغوا کر لیا ہے، اسی ٹھنڈے اور ٹھہرے ہوئے انداز میں کہا تھا۔ یکدم ہی سب اپنی جگہوں سے اٹھے تھے۔ کسی کی گود سے کاغذوں کا پلندہ فرش پر جا گرا تھا تو کوئی ریوالور لوڈ کر رہا تھا۔ کسی نے لیپ ٹاپ کی کھلی اسکرین نیچے گرائی تھی تو کوئی لفٹ کی جانب بڑھا تھا۔ اسے جواب کی ضرورت نہیں تھی، وہ ان کا ایسا ساتھی تھا کہ اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس نے ساحر کو 2 انگلیوں سے اشارہ کیا تو وہ آگے بڑھایا۔ تم یہیں رہو، ہم آتے ہیں تھوڑی دیر میں۔ اس نے ارمان کو یہیں رہنے کا کہا اور ساحر کے ساتھ لفٹ کی جانب بڑھ گیا۔ اس کے جاتے ہی حنیفہ بے ساختہ ہی کرسی پر گر سے گئے تھے۔ کیا اس نے سیلینا کو معاف کر دیا ہے؟ لگتا تو ایسا ہی ہے، سلمان نے کہا تھا۔ ایجنسی کے پارکنگ لاٹ میں ہلچل سی مچ گئی تھی۔ تمام گارڈ سیاہ گاڑیوں میں بیٹھ رہے تھے۔ کئی گاڑیاں تو یاسر کی بتائی گئی لوکیشن کی جانب نکل بھی گئی تھیں۔ اس نے اپنی کار کا اگلا دروازہ کھولا اور اندر آ بیٹھا۔ اس کا چہرہ پرسکون اور ٹھنڈا تھا۔ کان میں لگے بلوٹوتھ کا بٹن دبا کر اس نے تمام گارڈ سے رابطہ جوڑا۔ باڈی گارڈز ان آپریشن۔ راجر سر۔ سب کی آوازیں یکدم ہی ابھری تھیں۔ سرمئی آنکھوں میں سرد مہری سی تھی۔ وہ اسی چہرے کے ساتھ ڈرائیو کر رہا تھا۔ دوسری جانب سیلینا نے اپنا سر دیوار سے اب تک ٹکا رکھا تھا۔ وہ زیر لب اب بھی کچھ پڑھ رہی تھی، دعا، پکار۔ وہ ڈرائیو کر رہا تھا۔ عورتوں کو اتنی طویل سزائیں نہیں دیا کرتے بچے، وہ نازک ہوتی ہیں، ان کے ٹوٹ جانے کا خدشہ گہرا ہوتا ہے۔ آدھے گھنٹے کی مسافت کے بعد سرخ حویلی کے سامنے کئی سیاہ گاڑیاں رکی تھیں۔ دروازے کھل کر بند ہونے کی آوازیں، بہت سے لوگوں کے ایک ساتھ اندر بھاگتے قدموں کی آوازیں۔ تمام گارڈز اندر کی جانب بڑھے تھے۔ مراد اور شہیر بے موقع و محل کی آوازوں پر گھبرا کر اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ یکدم ہی کچھ سمجھ کر مراد اوپر کی جانب بھاگا تھا۔ عورتیں اپنے حجروں سے باہر نکل آئی تھیں۔ ملازمین بھی چلے آئے تھے۔ گاؤں کے مکین بھی حویلی کے باہر جمع غفیر لگائے ہوئے تھے۔ مرد مضبوط ہوتے ہیں، ان کے ٹوٹ جانے پر بھی جڑنے کی امید واسق ہوا کرتی ہے۔ وہ اندر کی جانب بڑھ رہا تھا۔ اس کا چہرہ پرسکون تھا، ٹھنڈا، سرد، بے تاثر۔ گارڈز اب اپنے لوڈ ہوئے ریوالور تمام گھر والوں پر تانے ایک سیدھ میں کھڑے تھے۔ ان کی سخت ٹریننگ نے انہیں سب سے باہر نکل کر کھڑا ہونا نہیں سکھایا تھا۔ قدموں کی چاپ بھاری تھی اور کہیں پیچھے سے آ رہی تھی۔ گھر میں مچا شور ہنگامہ جیسے تھمنے لگا تھا۔ وہ آگے بڑھایا، سب سے آگے۔ حویلی کے کھلے صحن میں گاؤں کی مکین اندر تک گھس آئے تھے۔ وہ ایک جگہ آ کر ٹھہر گیا تھا۔ اس نے اپنا ریوالور نہیں نکالا، اس کے ہاتھ پینٹ کی جیبوں میں تھے۔ اوپر کمرے میں موجود سیلینا نے آنکھیں کھول دی تھیں۔ اس کی دعا سن لی گئی تھی۔ اسی پل مراد نے کمرے کا دروازہ دھاڑ سے کھولا۔ وہ چہرہ اٹھائے حویلی کی لمبی سی راہداری میں بنے کمروں کو دیکھ رہا تھا۔ اگلے ہی پل اسے کسی نسوانی چیخ کی آواز سنائی دی تھی۔ اس کی آنکھوں میں موجود سختی گہری ہوئی، اعصاب تن گئے۔ مراد سیلینا کو بالوں سے گھسیٹ کر کمرے سے باہر لا رہا تھا۔ سیلینا نے ایک نظر اسے دیکھا، بس ایک نظر۔ اس کی مزاحمت رک گئی تھی، وہ برف ہو گئی تھی۔ یاسر چہرہ اٹھائے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں ہلکی سی سرخی ابھری تھی۔ سب گارڈز نے لمحے بھر کو ریوالور مراد پر تانے تو اس نے ہاتھ سے اشارہ کیا، نیچے کرو۔ اگلے ہی پل سارے ریوالورز جھک گئے تھے۔ کیا اسے لینے آئے ہو؟ اس نے سیلینا کے بالوں کو جھٹکا دیا تھا۔ اس کی کرہ نکلی، چھوڑ دو اسے۔ اس کی آواز کھردری تھی، بے حد خراش زدہ۔ مراد ہنسا، پھر ایک جھٹکے سے سیلینا کو چھوڑا۔ لو، چھوڑ دیا۔ وہ ٹھہری، بس ایک پل کے لیے، اور پھر وہ بھاگی پوری قوت سے۔ اس کے بال ہوا میں لہرا رہے تھے، رخساروں پر آنسو تیزی سے لڑکتے جا رہے تھے۔ وہ اس طویل راہداری کو بھاگ کر عبور کر رہی تھی۔ وہ اسے بنا پلکیں جھپکائے دیکھ رہا تھا۔ سب مجھے تم سے دور جانے کا کہتے ہیں، اور ایک میں ہوں کہ مجھے تم سے ہر دفعہ محبت ہو جاتی ہے۔ وہ اسے بتا نہیں سکا تھا کہ ہر دفعہ اس سے ملنے پر اسے بھی اس سے محبت ہو جایا کرتی تھی۔ وہ اب تک بھاگ رہی تھی۔ وہ اسے چہرہ اٹھائے دیکھ رہا تھا۔ صرف وہی نہیں، نیچے استیدا ہر شخص اوپر سیلینا کو دیکھ رہا تھا۔ راہداری بہت طویل تھی۔ وہ ننگے پیر بھاگ رہی تھی۔
اس نے जेबों से हाथ निकाल लिए। वो अब उसी तेजी से जीने उबूर कर रही थी। इतनी दूर से भी उसे सेलिना के आंसू नजर आ रहे थे। जीनों और उसके दरमियान बहुत फासला था। सेलिना के जख्म में तकलीफ नाकाबिले बर्दाश्त हद तक बढ़ गई थी, लेकिन उसे परवाह नहीं थी। वो बस जल्द अज जल्द उस तक पहुंचना चाहती थी। और फिर वो उस तक पहुंच गई। बेसाख्ता ही उससे आ लगी। पूरी कुव्वत से वो साकत रहा। हाथ अब तक पहलुओं में गिरे हुए थे। वो उससे लगी रो रही थी। मुझे लगा था तुम नहीं आओगे। उसकी हिचकियां उभरी। उसने हाथ नहीं उठाए। मैं नमाज पढ़ता हूँ सेलिना, तुम हर दफ़ा मुझसे आकर यूं नहीं लग सकती। मैं अपनी नमाजें ज़ाया होते हुए नहीं देखना चाहता। वो चौंकी, फिर रुकी, एकदम ही उससे अलग हुई। आई एम सॉरी। और मैं तुम्हें कुछ और भी बताना चाहता हूँ। क्या? उसकी आंखें अब तक गीली थीं। यही कि मुझे मेरी आंखें कभी पसंद नहीं थीं, लेकिन जब से ये तुम्हें पसंद आई हैं तब से ये मुझे अच्छी लगने लगी हैं। और वो कुछ बोल नहीं सकी। उसे लगा वो कुछ बोल नहीं सकेगी। उसने एक पल के लिए उसका चेहरा देखा। चेहरे को किसने हाथ लगाया? यासिर की आवाज़ बहुत अजीब थी। सेलिना की आंखों से आंसू गिरे। ताया ने। आज तुम्हारे साथ हुए जुल्म का हर बदला ले लिया जाएगा। उसने एक नज़र सामने मौजूद मुराद पर डाली थी। वो अब तल्ख मुस्कुराहट लिए जीनों से नीचे उतर रहा था। तुम्हें लगता है तुम इस लड़की को यहाँ से निकाल कर ले जा सकते हो? वो हल्का सा मुस्कुराया था, चेहरा झुकाकर, फिर चेहरा उठाया। अब वो नहीं मुस्कुरा रहा था। बिल्कुल। उसने गलाई पर बंधी घड़ी देखी। 1 घंटा होने में 20 मिनट से गार्ड्स, हड्डियां तोड़ दो इनकी और 10 मिनट के अंदर अंदर बाहर निकलो, हमें एजेंसी वापस पहुंचना है। उसने उसे कलाई से थामा और पलटा। घर में अजीब कयामत सी मच गई थी। उनके मुलाजमीन और घर के मर्द अब एजेंसी के गार्ड्स के हाथों ठुकाई खा रहे थे। औरतें उन्हें चिल्लाकर रुकने के लिए कह रही थीं। वो कुछ नहीं सुन रहा था। वो उस हलचल में से उसे कलाई से थामे बाहर की जाने बढ़ रहा था। किसी मुलाजिम ने सेलिना पर हमला किया तो उसने एक झटके से उसे खींचकर अपनी जानिब किया। फिर आगे बढ़कर रिवॉल्वर का दस्ता उसकी कनपट्टी पर पूरी कुव्वत से मारा। वो होश खोकर नीचे जा गिरा था। रास्ते में आई हर रुकावट से वो बगैर किसी दिक्कत के लड़ता जा रहा था। जो उसके रास्ते में आता उसकी माँ उसे रोती। सुर्ख हवेली का तकलीफ दे बाप आखिरकार अपने अख्तिताम को पहुंचा था। हवेली में जंग का सा समा था और वो उस वॉरियर की माने था जो अपनी महबूबा को दुश्मनों की हलक से खींच कर ले आया था। जंगें जीतने के लिए लड़ी जाती हैं कि जो जंग हारी जाए वो सबक साबित होती है अगली जीती हुई जंग का। वो अब तक उसे सबके दरमियान से निकाल रहा था। मुलाजमीन और गार्ड्स के दरमियान जंग सी छिड़ गई थी। वो रात को किसी की कोहनी लगी तो किसी का ठुड्डा। शहीद को तो बाकायदा पंखे की रफ्तार से चटाचट चांटे लगाए जा रहे थे। कोई कुर्सी फेंक रहा था तो किसी ने किसी को सर पे उठा रखा था। उमर चिल्ला रहा था कि उसने सेलिना की मदद की है, लेकिन वहाँ फिलहाल उसे कोई नहीं सुन रहा था। गार्ड्स गुस्से में थे। उन्होंने हाथ लगाने की हिम्मत कैसे की उनकी ब्यूटी क्वीन सेलिना को। उन दोनों ने एक पल के लिए पलट कर देखा था। गार्ड्स को देखकर सेलिना की आंखों में फिक्र सी उतरी थी। अलबत्ता यासिर सिर्फ मुस्कुराया था। गार्ड्स का अंदाज ऐसा ही था कि यह मंजर देखकर किसी को भी हंसी आ सकती थी। उसने यासिर की मुस्कुराहट हंसी में बदलते देखी तो हैरान हुई। तुम्हें हंसी आ रही है? उसने पूछ ही लिया। वो अब चेहरा फेर कर हंस रहा था। हाँ, तुम्हें इन सबको रोकना चाहिए और तुम हंस रहे हो। लड़कों की लड़ाइयों में कभी इन्हें काम डाउन नहीं किया करते। ये लड़का होने के नाते असूलों के खिलाफ है। उसने गर्दन फेर कर देखा। एक गार्ड ने मुराद को जकड़ रखा था और दूसरा उसे सोफे पर रखे कुशन से धमाधम मार रहा था। उसे बेख्तियारी हंसी आई थी। हवेली के सहन में आ निकलने के बाद वो मुड़ा, बस लम्हे भर के लिए। फिर उसने अंगश्ते शहादत और अंगूठे का दायरा बनाकर एक जोरदार सीटी मारी। गार्ड्स उसकी सीटी पहचानते थे। उसने हाथ से उन्हें वापस पलटने का इशारा किया था। सिर्फ 10 मिनट रहते हैं, 1 मिनट भी लेट हुए तो हम सब की जॉब एक साथ जाएगी, उसने कहा। गार्ड्स एक साथ ही बाहर की जाने भागे थे। साहिर ने अपना हवा में तना हुआ मुक्का मुलतवी कर दिया और तेजी से गार्ड्स के रेले के साथ बाहर निकला। उसने भी सेलिना को साथ लिया और तेजी से मुड़ा। वो उसके साथ खिंचती चली जा रही थी। गार्ड्स अब हंस रहे थे। वो जो सुबह अपने बालों, टाइयों और कोट को सलीके से जमा कर आए थे, अब उन्हें देखने पर किसी और ही चीज़ का गुमान होता था। बाल बिखर चुके थे। कोट के बटन खींचा ताने में टूटकर इधर उधर गिर गए थे। टाई अपनी जगह से हटकर बाहर गिर रही थी, बल्कि एक ने तो टाई आगे कोट की जेब में डाली हुई थी। गार्ड्स अब उसकी टाई की जानिब इशारा करते हंस रहे थे। सेलिना भी एकदम हंसती थी।
وہ ساتھ چلتا ہوا صرف اس سے ہنستے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ گاؤں والے منہ میں انگلیاں دبائے ان سیاہ کوٹ میں ملبوس نوجوانوں کو حیرت زدہ سے دیکھ رہے تھے۔ وہ نوجوانوں کو کسی بات کی پرواہ نہیں تھی۔ گاڑیوں میں بیٹھنے تک ہر ایک اپنے گھروں سے چہرے نکالے انہیں دیکھ رہا تھا۔ گاڑیاں ایک ہی انداز میں گھومی اور ایک ہی رفتار سے گاؤں کی حدود سے نکلی تھیں۔ وہ اس کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر براجمان تھی۔ وہ اب تک گارڈز کی حالت پر ہنس رہی تھی۔ وہ ڈرائیو کرتے ہوئے اس پر گاہے بگاہے نگاہ ڈال رہا تھا۔ کچھ پل بعد اس کی ہنسی سمٹی تو خیال آیا کہ اس نے یاسر سے معافی نہیں مانگی ہے۔ وہ ایک فیصلہ کر کے نشست پر اس کی جانب رخ کر کے بیٹھی اور پھر ایک لمبا سانس دیا۔ وہ اس کے ایسے کرنے پر بے ساختہ ہی اسے دیکھنے لگا تھا۔ مجھے پتہ ہے میں نے تمہیں استعمال کر کے بہت غلط کیا۔ انکل نے مجھے جس کارڈ کا بتایا میں اسے نہیں جانتی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ دوسری جانب تمہارے جیسا کوئی ثابت قدم انسان ہوگا۔ میں اوائل دنوں میں ہی اس پلان کی بابت تمہیں بتانا چاہتی تھی لیکن مجھ سے نہیں بتایا گیا۔ مجھے تم سے ڈر لگ رہا تھا، تمہارے رد عمل سے، تمہارے درمیان میں کام کو چھوڑ جانے سے، اس لیے میں نے اور سلمان انکل نے تمہیں بتانے سے پرہیز کیا۔ جب تمہیں پتہ چلا اور جن حالات میں پتہ چلا، ایسا لگتا ہے کہ میں نے تمہیں کسی غلط نیت سے استعمال کیا تھا، لیکن ایسا نہیں تھا۔ میری نیت کبھی خراب نہیں تھی۔ میں تمہیں کام کے پورے پیسے دینے والی تھی۔ اس کی رقم میں نے سلمان انکل کے ساتھ طے کی تھی، لیکن ایسا ممکن نہیں ہو سکا کیونکہ تم بابا سے اپنے پیسوں کی بات کر چکے تھے اور سانس لے لو سلینا۔ اس نے ڈرائیو کرتے ہوئے سکون سے اس کی بات کاٹی تو وہ چونکی۔ اس کا سانس بالکل اوپر چڑھا ہوا تھا۔ اسے اندازہ نہیں ہوا کہ وہ باقی سانس نہیں لے رہی ہے۔ وہ ایک ہی سانس میں اسے سب کچھ بتا دینا چاہتی تھی۔ اس کے یکدم کہنے پر اسے اپنی اگلی بات بالکل بھول گئی۔ وہ ہمنکوں کی طرح چپ ہو کر اس کا چہرہ دیکھنے لگی تھی۔ یاسر نے اس پر ایک نگاہ ڈالی۔ لے لیا سانس؟ اس نے گہرے گہرے سانس لے کر سر ہلایا تھا۔ اب لیتی رہو، سانس لینا بہت ضروری ہے۔ وہ ٹکر ٹکر اس کا چہرہ دیکھتی رہی۔ تمہارے لیے میری وضاحت اہم نہیں ہے؟ کیا تم نہیں چاہتے کہ میں اس غلط فہمی کو واضح کروں؟ اس نے بس سر نفی میں ہلایا تھا۔ وہ پلکیں جھپکائے بغیر اسے دیکھتی رہی، پھر یکدم ہی چونکی۔ کیا تم جانتے تھے؟ بے حد خاموش آواز میں استفسار کیا۔ اسے شک سا ہوا تھا، بس لمحے بھر کے لیے۔ نہیں، میں نہیں جانتا تھا، اس نے سکون سے کہا تھا۔ مغرب کا وقت گزر چکا تھا۔ جامنی سا اندھیرا گہرا ہو کر سیاہ لگ رہا تھا۔ ان کی کار اب صاف ستھری سی کشادہ گلیوں میں داخل ہو رہی تھی۔ کچھ پل بعد اس نے گاڑی حنیفہ کے گھر کے عین سامنے روکی تھی، پھر چہرہ پھیر کر اپنی جانب دیکھتی سلینا کو دیکھا۔ تم جانتے تھے؟ اب کہ اس نے سوال نہیں کیا تھا۔ میں نہیں جانتا تھا سلینا، مجھے بس شک تھا، کچھ اندازہ تھا۔ یہ سچ ہے کہ اگر میں ذرا سی بھی تحقیق کرتا تو مجھے پتہ چل جاتا کہ تم اور چیف سلمان کیا کر رہے ہو، لیکن میں نے یہ ضروری نہیں سمجھا۔ اس کی آنکھوں میں استحجاب سا اترا۔ تم نے ضروری نہیں سمجھا؟ ہاں، اور اگر تم ضروری سمجھتے تو میں ابھی تمہارے ساتھ کام نہیں کر رہا ہوتا۔ مجھے دھوکے باز لوگ بالکل نہیں پسند۔ میں بھی تمہیں دھوکہ دینے کا باعث بنی تھی۔ تم بھی تو ناپسند ہو، کتنی دفعہ بتایا تمہیں؟ اسی سکون سے کہا تھا۔ اس کی متعجب ہوئی آنکھوں میں اگلے ہی پل ناگواری سی ابھری تھی۔ اس کے بدلتے تاثرات پر ساتھ بیٹھے گارڈ نے مسکراہٹ دبائی۔ میں ہی پاگل ہوں جو تم سے محبت کی تھی۔ ایک تو مجھے پتہ نہیں کیوں ہر دفعہ محبت ہو جاتی ہے، وہ بھی ان سے جو مجھ سے محبت نہیں کرتے۔ اف! اس کا بس نہیں چلتا تھا، اپنا سر ہی پھاڑ لیتی۔ ساتھ بیٹھے گارڈ کی مسکراہٹ غائب ہوئی، ہیز اٹھاتے تاثرات ساکت ہوئے۔ وہ سیدھا ہو بیٹھا تھا۔ ہر دفعہ محبت ہونے کا کیا مطلب ہے؟ لہجے میں اعتراض تھا، نقوش بگڑے بگڑے سے تھے۔ سلینا نے اس پر جلی کٹی سے نگاہ ڈالی تھی۔ کاش میری زندگی میں بھی کوئی ولی احمد ہوتا۔ اس کی مسکراہٹ غائب ہو چکی تھی اور اب چہرے پر حیرت تھی۔ کون ہے یہ ولی احمد؟ وہ الجھا۔ ہے ایک انسان جس سے میں نے تم سے بھی زیادہ محبت کی ہے، جتا کر کہا۔ یاسر کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ واٹ؟ جی ہاں، اور اب مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی۔ مجھے بچانے کا بے حد شکریہ، لیکن اس شکر گزاری کے عوض میں اپنا ناپسند کیا جانا برداشت نہیں کر سکتی۔ میں اب تمہیں بالکل پسند نہیں کروں گی، تھوڑی سی بھی محبت نہیں کروں گی تم سے، دھڑاک سے کہا اور اسی تیزی سے دروازہ کھول کر باہر نکلی۔ وہ بھی اسی کے ساتھ باہر نکلا تھا، پھر تیزی سے گھوم کر اس کی جانب آیا۔ میں اس ولی احمد کی ہڈیاں توڑ دوں گا۔ ہے کون یہ؟ ہرگز بھی نہیں، تم اس کی ہڈیاں نہیں توڑ سکتے۔ بہت دور ہے وہ تمہاری پہنچ سے، بلکہ ہر کسی کی پہنچ سے بہت دور ہے۔ دل کی اونچی مسند پر براجمان ایک حسین شخص ہے وہ۔ کیا گردن اکڑا کر انداز سے کہا تھا اس نے، ہاتھ سینے پر باندھ کر۔ یاسر کے بگڑے نقوش مزید بگڑے۔ سلینا، میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، مجھے بتاؤ کون ہے یہ؟ وہ اسے دیکھتی چپتی آنکھیں لیے تھوڑا سا قریب آئی تھی۔
وہ گردن جھکائے اسے بے یقینی سے دیکھ رہا تھا۔ آخر وہ ولی احمد کو کتنا پسند کرتی تھی کہ اس کے لیے ایسا خونخوار انداز اختیار کر گئی تھی۔ ہے ایک کردار، ایک افسانوی کردار جس تک تم کبھی نہیں پہنچ سکتے، نہ ہی اس کی ہڈیاں توڑ سکتے ہو، اور میں اسے تم سے زیادہ پسند کرتی ہوں۔ آخری جملہ تڑاق سے کہا اور اسی تیزی سے پلٹ کر قد آور داخلی دروازوں سے گزر کر گھر میں داخل ہو گئی۔ وہ پیچھے ہوانک سا کھڑا رہ گیا۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ اس کے ساتھ یہ کچھ دیر پہلے ہوا کیا تھا۔ افسانوی؟ اس نے جیسے بے یقینی سے دہرایا تھا۔ پھر وہ ایجنسی واپس چل آیا۔ ذہن عجیب معوب سا تھا۔ نچلے فلور پر گارڈز نے اسے چہرے اٹھا کر دیکھا۔ یقیناً اب اس کی طلبی سلمان کے آفس میں ہونی تھی۔ وہ 1 گھنٹے سے لیٹ ہو چکا تھا۔ اس نے راہداری میں قدم رکھا۔ گارڈز ایک طرف ہو گئے۔ اس نے آگے بڑھ کر چیف سلمان کے آفس کا دروازہ وا کیا۔ وہ سامنے ہی براجمان تھے۔ وہ آگے بڑھایا، اپنے پیچھے دروازہ بھی بند کیا۔ سلمان اسے کڑے نقوش لیے دیکھ رہے تھے۔ اگلے ہی پل انہوں نے اس کے سامنے ایک پیپر رکھا۔ اس پر اس کے دیر سے آنے پر سزا درج تھی، لیکن وہ اس کی جانب متوجہ نہیں تھا۔ تم نے کہا تھا 1 گھنٹہ کافی ہوگا، لیکن تم 20 منٹ لیٹ ہو۔ اس نے آنکھیں اٹھا کر انہیں دیکھا۔ وہ ایک افسانوی کردار کو مجھ سے زیادہ پسند کرتی ہے چیف۔ کیا؟ سلمان کو اس کی بات جیسے سمجھ نہیں آئی تھی۔ اس نے کہا وہ ولی احمد کو مجھ سے زیادہ پسند کرتی ہے۔ کیا فضول باتیں کر رہے ہو یاسر؟ وہ ولی احمد کو مجھ پر فوقیت کیسے دے سکتی ہے چیف؟ اس کا صدمہ گہرا تھا۔ سلمان اب کے سیدھے ہو بیٹھے تھے، پھر سامنے موجود پیپر اٹھا کر دراز میں رکھ لیا، چہرہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ دونوں ہتھیلیاں باہم ملا کر سامنے ٹیبل پر رکھیں۔ سلینا نے کہا ہے ایسا؟ اس نے محض سر اس بات میں ہلایا تھا۔ تم نے یقیناً اسے زج کر دیا ہوگا۔ کیا میرے زج کرنے پر وہ یوں ہی منہ اٹھا کر کسی بھی ولی احمد کو مجھ سے زیادہ پسند کر لے گی؟ سلمان پیچھے ہو بیٹھے تھے، پھر پیشانی پر ہاتھ رکھ کر چہرہ جھکایا۔ انہیں ہنسی آ رہی تھی۔ ٹھیک ہے کہ ولی احمد تم سے کہیں زیادہ مضبوط امیدوار ہے، لیکن تم اتنے بھی برے نہیں ہو کہ تمہیں انتخابی نشست سے ہی نیچے اتار دیا جائے۔ وہ محظوظ سا بولے تھے، چہرے پر ڈھیروں سکون لیے۔ اس نے ضبط سے گہرا سانس لیا تھا، پھر سر اس بات میں ہلایا۔ اس کا انداز ایسا تھا کہ اب وہ اس موضوع پر دوبارہ گفتگو ہرگز بھی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ کہاں ہے وہ پیپر جس پر میری سزا درج ہے؟ جانے دو، بہت بری ہوئی ہے ویسے بھی تمہارے ساتھ، پیچھے کہیں سے کہہ کے ابھرے تھے۔ وہ چیف کے بدلتے انداز پر انہیں دیکھ کر رہ گیا تھا، پھر تنے چہرے کے ساتھ باہر نکل آیا۔ راہداری میں گارڈز اسے دیکھ کر بے ساختہ ہی پیچھے ہوئے تھے۔ یقیناً وہ ان دونوں کی گفتگو سے مستفید ہو چکے تھے۔ کئی گارڈز نے تو اسے دیکھ کر باقاعدہ ہنسی بھی دبائی تھی۔ بیچارہ افسانوی کردار کا مارا۔ کوئی بات نہیں، تم حقیقی زندگی کے ولی احمد ہو، ظاہر نے اسے تسلی دی تھی۔ اس نے ناگواری چھپانے کی ذرا سی بھی کوشش نہیں کی تھی۔ میرے سامنے نام مت لینا اس شخص کا۔ نہیں لیتے نام، افسانوی کردار کہنا ہی کافی ہوگا۔ کسی نے پیچھے سے ہانک لگائی تو راہداری میں کہکا سا ابھرا۔ ساحر نے وہ مشکل مسکراہٹ قابو کر کے اسے دیکھا تھا۔ جانے دو، اس ولی احمد کی وجہ سے تمہاری سزا بھی واپس لے لی گئی ہے۔ اس کے کندھے سے اندیکھی گرد جھاڑتے ہوئے لہجے میں زبردستی ہمدردی لیے کہا۔ بہت شکریہ آپ کا ساحر، مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا کہ اس بات کا اتنا خوشگوار پہلو بھی ہو سکتا ہے۔ اس نے ضبط سے دانت جما کر کہا تھا۔ ساحر کو باقاعدہ ہنسی آ رہی تھی۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ اتنا رش کس خوشی میں لگا ہوا ہے؟ چیف حنیفہ کی آواز پیچھے کہیں سے ابھری تو گارڈز ایک طرف ہوئے۔ درمیان میں یاسر نظر آیا، ان سب کے بیچ گھرا ہوا۔ اس کے چہرے کے تاثرات بہت قابل طرز تھے۔ کچھ خاص نہیں چیف، یاسر کے کچھ ذاتی دکھ ہیں جن پر افسوس کرنے ہم سب یوں راہداری میں جمع ہوئے ہیں۔ ساحر کہاں باز آ رہا تھا؟ اس نے آج سارے بدلے اتارنے کی قسم اٹھائی تھی۔ حنیفہ آنکھوں میں نہ سمجھی لیے آگے بڑھائے تھے۔ ذاتی دکھ؟ ایسا کچھ نہیں ہے چیف، ان سب کو عادت ہے مذاق کرنے کی۔ اس نے آنکھوں میں تنبیہ لیے ساحر کی جانب مسکرا کر دیکھا۔ وہ ہنسا۔ مذاق تو آپ کے ساتھ ہوا ہے بیٹا، اس نے کہا تو یکدم ہی دبی دبی سی ہنسی گونجی۔ حنیفہ نے ان سب کو چھٹنے کے لیے کہا اور پھر اسے اپنے ساتھ آفس چلنے کا اشارہ کیا تو اس نے گھیراؤ کے چھٹنے پر شکر ادا کیا اور آگے بڑھایا۔ اگلے کچھ لمحات میں وہ حنیفہ کے سامنے براجمان تھا، اب کہ اس کا چہرہ سنجیدہ تھا اور انداز سے پچھلا ہر نقش غائب تھا۔ وہ باڈی گارڈ والی فارم میں واپس آ چکا تھا۔ حنیفہ اس سے آج کے واقعے کی تفصیل پوچھ رہے تھے۔ کیا چاہتے تھے وہ سلینا سے؟ پراپرٹی کے کچھ کاغذات اور زمینی کاغذات پر سلینا اور شگفتہ میڈم کے دستخط چاہیے تھے انہیں۔ سلینا راضی تھی؟ جی، اسے دستخط کرنے پر کوئی اعتراض نہیں تھا، لیکن شگفتہ میڈم کو اس پر کڑا اعتراض تھا۔ حنیفہ نے اس کی بات سن کر ہنکارا بھرا تھا، پھر کرسی پر سیدھے ہو بیٹھے۔ وہ کچھ سوچ رہے تھے۔ کیا حل نکل سکتا ہے اس مسئلے کا؟
यही हल है कि वो शगुफ्ता मैडम की लीगल प्रॉपर्टी है और वो उसे किसी भी फ़र्द को देने पर राज़ी नहीं है। वो इस हैसियत को किसी कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते, वो करना चाहें तब भी नहीं कर सकते। कोई वकील ऐसा केस लेने पर राज़ी नहीं होगा, इसलिए तो उन्होंने सेलिना को हॉस्टेज बनाकर शगुफ्ता मैडम को ब्लैकमेल करने की कोशिश की थी। उसकी संजीदा सी तफसील पर हनीफा ने गहरा सांस लिया था। तुम्हारी बात ठीक है, लेकिन अगर उन्होंने सेलिना को दोबारा नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो, या फिर शगुफ्ता के साथ ऐसे किसी घिनौने अंदाज को इख्तियार करने के बारे में सोचा। वो उन दोनों की जानिब से फिक्रमंद नजर आते थे। ऐसे में सिर्फ एहतियात की जा सकती है। उसकी बात पर हनीफा ने समझकर सर हिलाया था। कोई मुस्तकिल हल नहीं हो सकता क्या? मुस्तकिल हल एक ही सूरत में होगा, जब उन्हें मुकम्मल तौर पर यकीन हो जाएगा कि यह प्रॉपर्टी अब उन्हें किसी भी हथकंडे से वापस नहीं मिल सकती। वो इस बात को जितना जल्दी समझ जाए उनके हक में उतना ही बेहतर होगा। वो पीछे हो बैठे थे, साथ ही सर हिलाया। चलो बेहतर, और बहुत शुक्रिया मेरी बेटी को एक दफ़ा फिर बचाने के लिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि वो भी तुम्हारी इतनी ही मशकूर होगी। जी, बहुत ज़्यादा। कुछ था उसके लहजे में कि वो चौंक से गए। उसकी जानिब गहरी नज़रों से देखा। क्या हुआ, तुम्हारी उससे लड़ाई हुई है क्या? उसने उनके अंदाज को बगौर देखा था, फिर बेबसी से हंस दिया। अगले ही पल उठ खड़ा हुआ। हनीफा अब उसे चेहरा उठाए देख रहे थे। उनके अंदाज में ऐसी मासूमियत थी कि वो लाजवाब सा हो गया था। ऐसे ही मासूमियत सेलिना के अंदाज में भी हुआ करती थी, इसलिए तो वो बाज़ दफ़ा लाजवाब हो जाया करता था। आप उम्र के इस हिस्से में आकर एक एजेंसी के सिक्योरिटी चीफ होने के बावजूद भी इतने मासूम कैसे हो सकते हैं? वो वाक़ियतन जानना चाहता था। वो उसके इस्तफसार पर हैरान हुए थे। क्या? कुछ नहीं, मुझे लगता है कि आप, दादा और सेलिना तीनों पिछली ज़िंदगी में किसी एक ही कबीले से ताल्लुक़ रखते होंगे, क्योंकि आप तीनों बिल्कुल एक जैसे हैं। मासूम लेकिन मुझे जिद करने में कोई कसर ना उठा रखने वाले। जानते हैं चीफ, मैं उन्हें सीधा कर सकता हूँ जो टेढ़ का शिकार हों, लेकिन मैं उन्हें कैसे सीधा करूँ जो पहले से ही बहुत ज़्यादा सीधे हों? ख्याल रखिएगा, चलता हूँ। हनीफा मुस्कुराए थे, फिर हंस दिए। उन्हें उसकी वजाहत ने मज़ा दिया था। कहाँ जा रहे हो? वो जो आगे बढ़ रहा था लम्हे भर को ठहरा, फिर बगैर पलटे गहरा सांस लिया। इस कबीले के एक इंतहाई मासूम इंसान के पास, उसने कहा और दरवाज़ा धकेलता बाहर निकल गया। हनीफा पीछे मुस्कुराकर सरनफी में हिला रहे थे। कभी कभी उन्हें यासिर पर वाकई तरस आता था। वो अब सामने मौजूद फाइल्स खोल कर देख रहे थे। चेहरे पर आसूदा सी मुस्कुराहट भी जगमगा रही थी। बहुत दिनों बाद उन्हें अपने कंधे बेहद हल्के महसूस हुए थे। वो सरदार के सफ़ेद महल चला आया। वो अपने स्मार्टफोन को कान से लगाए किसी से बात कर रहे थे। चेहरे पर संजीदगी सी थी। उसने कार की चाबी जेब में अड़सी और दबे कदमों आगे बढ़ाया। बगौर ज़रा आगे झांककर सरदार का चेहरा भी देखा। उन्होंने उसकी मौजूदगी महसूस करके एक नज़र उसे पलट कर देखा था। उसने मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा, क्योंकि सरदार उसी पल अपना चेहरा तेज़ी से फेर गए थे। उसकी मुस्कुराहट गायब हुई। वो अपना फ़ोन रख चुके थे। उसने आगे बढ़कर सोफे पर बैठते हुए उन्हें गौर से देखा था। क्या मैंने कुछ ऐसा कर दिया जो मुझे नहीं करना चाहिए था? सरदार ने एक टांग पर दूसरी टांग रखकर उसे देखा था। उसने उनका टांग पर टांग रखना देखा तो बेख्तियारी थूक निकला, साथ ही टाई की गिरा भी ढीली की। क्या हुआ दादा? तुम सेलिना को हर दफ़ा इतना हर्ट क्यों करते हो? चलो जी, उसने बेबसी से आंखें मीची थी। उफ, नॉट अगेन। तो उसने बरकरफ्तारी से आपको मेरी शिकायत भी लगा दी? हाँ बिल्कुल, क्योंकि मैं उसका दोस्त हूँ। अच्छा, बड़ी दोस्तियां गांठ रहे हैं आप आजकल। अगर आप उसके दोस्त हैं तो मेरे क्या है? वो घायल नजर आ रहा था। सरदार के हर अंदाज से बगावत की बू आ रही थी। सिर्फ दादा ही तो हूं तुम्हारा। सिर्फ सिर्फ दादा। किचन के दरवाजे में खड़े मीसम के दांत निकल आए थे। उसने उसे सख्ती से घूरा, लेकिन वो ढीठों की तरह खड़ा रहा। उसे सरदार की सपोर्ट हासिल थी, या सिर्फ उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता था। वो तुम्हें कितना पसंद करती है और तुम हमेशा उसके साथ इतनी बदतमीजी से पेश आते हो। कितनी बुरी बात है। मैंने तुम्हारी ऐसी तरबियत तो नहीं की थी। वो तो जवाबन कुछ तेज सा कहने लगा था। उनकी बात पर लम्हे भर को चौंक कर रुक सा गया। हैरानी से चेहरा फेर कर उन्हें देखा। उसने आपसे कहा कि वो मुझे पसंद करती है? उंगली सीने पर रखकर बेयकीनी से पूछा था। सरदार यहाँ हल्का सा मुस्कुराए थे, जैसे उन्हें बहुत नाज था कि सेलिना ने उनसे अपना राज शेयर किया है। हाँ, मैंने उससे पूछा कि क्या वो तुम्हें नापसंद करती है, तो उसने कहा कि नहीं, तुम उसे हमेशा से अच्छे लगते थे, और उसने वली अहमद का जिक्र सिर्फ इसलिए किया था ताकि तुम्हें एहसास दिला सके। ठीक है कि वो वली अहमद को तुमसे ज़्यादा पसंद करती है, लेकिन इसमें कुछ कबाहत भी नहीं। वली पसंद किए जाने के काबिल है, और तुम। ज़रा ठहर कर नाकदाना सी निगाह उस पर डाली थी। तुम भी हो पसंद किए जाने के काबिल।
मीसम का अब के कहका उभरा था। आप दोनों मेरा अच्छा खासा मूड गारत करने में सबसे आगे हमेशा क्यों होते हैं दादा? उसने पूछ ही लिया खफगी से। सरदार ने उसकी जानिब देखा। तुम्हारा मूड गारत होने के करीब ही होता है, बस हमारा मौके पे मौजूद होना इसे हमारे सर डाल देता है। उनकी मुंतक पर वो उन्हें लम्हे भर को देख कर रह गया था, फिर उठ खड़ा हुआ, सर झुकाकर उन्हें देखा। मुझे मज़ीद कोई बात नहीं करनी आपसे। अच्छा खाना तो खा लो। नहीं आप खा लें अपनी बेस्ट फ्रेंड सेलिना के साथ। आगे बढ़कर जीने अबूर किए और फिर कमरे का दरवाज़ा ठा की आवाज़ के साथ बंद किया। दादा और मीसम ने बेसाख्ता ही एक दूसरे की जानिब देखा था। छोटे साहब तो बहुत गुस्से में आ गए हैं। मुझे जो जवाब चाहिए था वो मिल गया मीसम। आज सरदार बहुत खुश थे। उन्हें बस सुबह का इंतज़ार था और उस खुशगवार सुबह के मुतालिक सोच कर ही उन्हें नींद नहीं आ रही थी। अच्छा जी, इस एपिसोड को यहाँ पे ख़त्म करते हैं और अच्छा हो रहा है, ये दोनों राज़ी हो गए हैं शुक्र से, और ऐसी कोई ख़ास वजाहतें भी नहीं दी गई, कुछ भी नहीं हुआ गया, और यासिर ने उसकी माफ़ी मांगे बगैर ही उसे माफ़ कर दिया है। सो स्वीट। और मर्दों को ऐसा ही होना चाहिए वैसे। और वो सेलिना को वहाँ से निकाल के भी ले आए हैं। अच्छा उमर उससे पसंद करता था। सेलिना अब अकेली तो नहीं है कि कोई भी उसे नुकसान पहुँचा सके। अब उसके पास यासिर है, उसके बाबा है, तो उसकी अब एक फैमिली बन गई है जो वो हमेशा से क्रेव करती थी। और उसकी ताया की फैमिली कितनी बुरी है। ये ज़मीनों के जो चक्कर होते हैं ना बड़े ख़राब होते हैं। अब वो सोचें अगर, तो वैसे वो हिस्सा उनके भाई का था, अब उनके भाई की डेथ हो गई है तो वो जिसको भी हिस्सा दे जाएं तो उनको चक्कर के दे दो हिस्सा। नहीं भाई हम कैसे दे सकते हैं उनको हिस्सा? भाई वो जिसको भी दे दे वो उनकी मर्जी है ना। तो वो पूरी की पूरी फैमिली ख़राब है। एक उमर थोड़ा बेहतर है और जो बंदा मर गया एहसन वो अच्छा था। और अब दादा क्या करने वाले हैं जिनको जो इनको सुबह का इंतज़ार है? अब बस अच्छा ही सब कुछ होगा है ना। अब तो कुछ ख़राब नहीं होना चाहिए ना। शेर भी पकड़ा गया है और ये इसको भी ले आए हैं वहाँ से छुड़ा के, और वहाँ पे उनकी सही ठुकाई भी करके आए हैं कि वो अब दोबारा से उनको ताकि तंग ना करें। 2 किस्तें मज़ीद आनी है। ओके जी, अगली एपिसोड में होती है मुलाकात। रखें दुआ में याद। अल्लाह हाफिज़।